अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फैसल तारिड़। इस वीडियो के अंदर हमने बात करनी है कि आज़ाद कश्मीर के लाल चौक पर इस वक्त ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है और कितनी बड़ी तादाद के अंदर पीटीआई के वर्कर निकले हुए हैं। सुहेल अफरीदी पहुंचे हैं, क्या होने जा रहा है, और फिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजों के हवाले से क्या खबरें आ रही हैं। यानी अलमिया तो ये है कि जो जज फैसला करते हैं उनका फैसला होने लगा है, और फिर पाकिस्तान के अंदर मशकूक सहाफी जिनकी कबर के अंदर टांगे हैं वो किस तरह से ब्लैकमेल कर रहे हैं पाकिस्तान के नामवर जजों को और पाकिस्तान के बड़े जजों को। ईरानी वजीर खारजा पाकिस्तान रात को पहुंच गए थे, उस हवाले से क्या अपडेट है वो भी आपके सामने रखनी है। लेकिन सबसे पहले एक बुजुर्ग सहाफ़ी हैं, बड़े अच्छे सहाफ़ी हैं और बड़े गैर जानबदार, फ़ख्रुर रहमान। आजकल वो एक तुर्किश न्यूज़ चैनल के लिए काम करते हैं। आज से 5-6 साल पहले उनका वो बड़े सख्त वो बीमार भी हुए थे। कल उन्हें उठा लिया गया, गिरफ्तार कर लिया गया FIA की जानब से, और इल्ज़ाम यह था कि उन्होंने कोई ट्वीट किया है। वो जो मामला हुआ था, जो फील्ड मार्शल से शिया उलमा मिले थे और फील्ड मार्शल ने मुबैना तौर पे कहा था कि अगर आपको ईरान पसंद है तो फिर आप ईरान चले जाएं। सख्त गुफ्तगू हुई थी, तो इस तरह का कोई ट्वीट इन्होंने भी किया था, तो उस पर उन्हें नोटिस आया। अब नोटिस मौसूल नहीं हुआ टाइम पर, फिर दूसरा नोटिस आया और उस वक्त इस्लामाबाद में रास्ते बंद थे, ये जा नहीं सके। ट्वीट इन्होंने डिलीट कर दिया था और पहले ही माजरत भी लिख कर दे दी थी कि माजरत खां हूं, मैंने कोई आपके खिलाफ ट्वीट नहीं किया, रियासत के खिलाफ ट्वीट नहीं किया। जो वो मौलवी साहब जो जिनके साथ वाकया पेश आया, फील्ड मार्शल ने जो गुफ्तगू की, वो उन्होंने जो अपने क्लिप के अंदर बोली हुई थी, मैंने वो रिपोर्ट कर दिया। बस इतनी सी बात है। अब रात से क्या हो रहा था? रात से मखसूस तबका ना, वो जो टाउट टाइप लोग हैं वो लगे हुए थे। फ़ख्रुर रहमान नामी गद्दार पकड़ा गया। फ़ख्रुर रहमान नामी बूढ़ा गद्दार, मुल्क दुश्मन, मोसाद का एजेंट, रा का एजेंट पकड़ा गया। इस्लामाबाद पोस्ट के नाम से जो है वो एक चैनल चला रहा था जिसकी पुष्ट पनाही BLA कर रही थी। अफगानिस्तान से उसको हैंडल किया जा रहा था, ये हो रहा था, वो हो रहा था। पूरा एक तमाशा लग गया और फ़ख्रुर रहमान ने तस्लीम कर लिया, अपनी गलती तस्लीम भी कर ली। लेकिन आज जब इस्लामाबाद के जुडिशल मजिस्ट्रेट के सामने उन्हें पेश किया गया, वहां पे ऐसा कोई इल्जाम ही नहीं था। इस वजह से पीका लगा है। तमाशा देखिए ना, फलाना जुर्म कबूल कर लिया, फलाना जुर्म कबूल कर लिया, उस मामले के अंदर रंगे हाथों पकड़े गए, मोसाद के एजेंट निकल आए, रा के एजेंट निकल आए। ऐसा तो कोई मामला ही नहीं था। अच्छा, अब हुआ क्या? अब जनाब अदालत में पेश किया गया, जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब ने सारी बात सुनी और पुलिस ने, FIA ने यानी NCCI ने उनका 30 दिन का रिमांड मांग लिया। 30 दिन का हमें रिमांड चाहिए। बहरहाल जुडिशल मजिस्ट्रेट साहब ने उनका रिमांड नहीं दिया और उन्हें जुडिशल रिमांड पर अडियाला जेल भेज दिया है, और आज ही उनकी जमानत के हवाले से भी दरखास्त दायर की जाएगी। तो ये है इस मुल्क का हाल, ये है लाकानूनियत कि जरा भी फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं है। जो ईमानदार सहाफी हैं, यानी टाउट बोलते रहे, झूठ। अब जो राह से टाउट लगे हुए थे कि राह का ताल्लुक निकल आया, मोसाद का, ये जाली खबरें थी ना, इस पर कोई पीका नहीं लगेगा भाई। तो पीका शिका किस लिए? कि जो ईमानदार सहाफी है, सिर्फ उसको दबाने के लिए, उसको जलील करने के लिए। अभी मतीउल्लाह जान साहब, और ये क्रेडिट है मतीउल्लाह जान साहब का कि वो उनके पीछे गए, उनको हौसला दिया। उनकी वीडियो देख रहा था तो फ़ख्रुर रहमान साहब की हालत बड़ी बुरी, ज़ाहिर सीढ़ियाँ चढ़ना, रास्ते में रहना, और वो जो एक मेंटल टॉर्चर होता है, उनसे बोला नहीं जा रहा था। तो ये तो सूरत हाल है इस मुल्क की, और इस मुल्क को शदीद ज़रूरत है कि ये लाकानूनियत ख़त्म हो, और ज़ाहिर है। लेकिन बहरहाल छोड़ दें, ये एक लंबी डिस्कशन है। सुहेल अफरीदी साहब पेशावर से हेलीकॉप्टर के जरिए, जिसकी उन्होंने पेमेंट पहले ही कर दी थी पार्टी फंड से, 8,40,000, मुजफ्फराबाद पहुंचे हैं। साबिक वज़ीर आज़म क़य्यूम नियाज़ी साहब ने उनका जो है वो इस्तकबाल किया है। इस वक्त बहुत बड़ी तादाद के अंदर जो लाल चौक है मुजफ्फराबाद का, वहां पे लोग जमा है, बहुत बड़ी तादाद के अंदर कुर्सियां लगी हुई हैं, माजूर लोग भी पहुंचे हुए हैं, नौजवान पहुंचे हुए हैं। सुहेल अफरीदी साहब अपनी गाड़ी के ऊपर खड़े होके
عمران خان کے حق میں نعرے لگوا رہے ہیں. جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو 4 بجے کا وقت ہے, وہ جلسے سے خطاب بھی کریں گے, یعنی بڑی تعداد. اچھا ایک چیز ہے, کشمیر ہو, گلگت ہو, پشاور ہو, جو بھی علاقہ ہو, کے پی ہو, پنجاب, بلوچستان, لوگ خان کے نام پہ نکلتے ہیں. یعنی کوئی اور جماعت آج تک پورے ملک میں اور ہر جگہ پہ اتنا ہی پاپولر کراچی میں, اتنا ہی پاپولر کوئٹہ میں, اتنا ہی پاپولر مظفر آباد میں, کوئی بھی پارٹی, کوئی بھی رہنما اتنے لوگ نہیں نکال سکا. تو آج کشمیریوں نے نکل کر فیصلہ سنایا ہے. اب الیکشن وہاں پہ ہو, فارم 47 کا رزلٹ آئے, 48 کا آئے, 49 کا آئے, جو بھی ہو, دیکھیں پچھلا بھی جو مینڈیٹ تھا وہ مینڈیٹ تو خان کا تھا. پھر لوٹے بنا لیے گئے, پھر پپٹ لائے گئے. یہی کام ادھر گلگت بلتستان میں بھی کیا گیا. لیکن آج کشمیر کے لوگوں نے ایٹ لیسٹ فیصلہ سنا دیا, اپنا انہوں نے بتا دیا کہ بھائی آگے اس ریاست کے اندر پاکستان والا قانون چلے یا جو بھی چلے, ہم قیدی نمبر 804 کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں, اور ہمارا ووٹ, ہماری جو سپورٹ ہے وہ خان کے لیے ہے. لوگ چارج تھے, جذباتی تھے لوگ, ایون پہاڑی علاقہ ہے, مشکلات ہوتی ہیں, اس کے باوجود ویل چیئر پر لوگ جو ہے وہ آئے ہوئے ہیں, اور بہت بڑی تعداد کے اندر لوگ موجود ہیں. اگرچہ لوگوں کو پی ٹی آئی کی قیادت سے کوئی زیادہ امیدیں نہیں ہیں, لوگ نا امید ہوئے ہیں, اس کے باوجود اتنی بڑی تعداد کے اندر لوگوں کا نکلنا یہ کسی جسے کہتے ہیں سونامی, اس سے کم نہیں ہے. اور بہرحال اب خبر سن لینا. آج نثار عباسی صاحب نے ایک خبر لکھی, بزرگ صحافی ہیں وہ جو ہر وقت گھٹیا سی زبان استعمال کرتے سوشل میڈیا پہ, وہ لفظ بھی میں نہیں دہرانا چاہتا, مہذب لوگ دیکھ رہے ہوتے ہیں. خبر تو خیر پہلے سے چل رہی تھی, سبھی اس پر بات کر چکے تھے کہ جوڈیشل کمیشن کا اجلاس بلایا جا رہا ہے. اگرچہ یحییٰ آفریدی صاحب نے ایکٹنگ کرنے کی پوری کوشش کی کہ دیکھیے میں نے مسترد کر دیا ہے, میں اس کے حق میں نہیں ہوں, لیکن ظاہر ہے اب کیا ہو سکتا ہے. اچھا, اور یہ بھی آفر دی گئی, اس سے پہلے کچھ خبریں یہ بھی ان ججوں کو یہ بھی آفر دی گئی کہ اگر تو آپ استعفیٰ دے دیں تو ٹھیک ہے, اگر آپ استعفیٰ نہیں دیں گے اور آپ کو دور دراز کسی جگہ پہ بھیج دیا جاتا ہے, کسی اور جگہ پہ, تو پھر آپ کو جانا پڑے گا. اس وقت آپ نہیں کہہ سکتے کہ ہم نہیں جانا, ہم استعفیٰ دے رہے ہیں. اس وقت آپ کو پھر جبری ریٹائرڈ کنسیڈر کیا جائے گا, جبری طور پہ آپ کو ریٹائرڈ کر دیا جائے گا, اور آپ کو کوئی مراد, کوئی ریٹائرمنٹ, کوئی پینشن نہیں ملے گی. آج کیا خبر نثار عباسی صاحب, حالانکہ دیکھیں نا بزرگ صاحب ہے, آج انہوں نے خبر لگائی ہے کہ بھائی اگر ان کا ٹرانسفر ہو جاتا ہے نا 5 ججوں کا, تو یہ نہیں ہے کہ کسی کو لاہور ہائی کورٹ بھیج دیا, یا کسی کو پشاور ہائی کورٹ بھیج دیا, یا سندھ کراچی بھیج دیا, یا کوئٹہ بھیج دیا. آگے جو ان کی فردر جو بینچ ہوتے ہیں, دیکھیں جیسے لاہور ہائی کورٹ ہے, اس کا بہاولپور بینچ ہوگا, یا اس کا جو ہے وہ ملتان کے اندر ہوگا, راولپنڈی کے اندر ہوگا. تو جو آگے ان کے مین چھوٹے بینچ ہے نا, جیسے پشاور ہے اس کا بنو بینچ ہوگا, یا بلوچستان ہائی کورٹ کا ہوگا, تو وہاں پر بھیجیں گے, دور دراز علاقوں کے اندر ان کو بھیجا جائے گا. یہ انہوں نے خبر لگا دی, ان کا وہاں پہ تبادلہ کیا جائے گا. حالانکہ یہ 2 نمبری ہے, یہ بلیک میلنگ ہے, یہ دھمکی ہے. کیونکہ ٹرانسفر اگر ہو جاتا ہے, تو ٹرانسفر اگر کسی جج کا, فرض کرے محسن کیانی صاحب کا ٹرانسفر ہو رہا ہے لاہور ہائی کورٹ, اب ان کا ٹرانسفر زیادہ سے زیادہ لاہور ہائی کورٹ ہی ہو سکتا ہے. آگے لاہور ہائی کورٹ کی انتظامیہ, یعنی جو چیف جسٹس ہیں, یا جو بھی وہاں پہ سسٹم ہے, ان کا اختیار ہے کہ ان کو کس بینچ کے اندر یا کس ڈائری کے اندر کہاں پر بھیجتے ہیں. یہ نثار عباسی صاحب کا, یا یحییٰ خان صاحب کا, یا جوڈیشل کمیشن کا اختیار نہیں کہ ڈائریکٹ بنو بھیج دو. تو بیسیکلی نثار عباسی صاحب کی آج خبر دھمکی ہے, بلیک میلنگ ہے. سادہ لفظوں کے اندر ان ججوں کو پیغام دیا گیا کہ بھائی استعفے دو اور گھر جاؤ, اگر استعفے نہیں دیتے تمہارے ساتھ یہ ہو سکتا ہے. دوسری طرف خبر یہ ہے, ایرانی وزیر خارجہ کا دورہ پاکستان کا پہلا اہم ورکنگ سیشن مکمل ہو گیا ہے, اور پاکستان اور ایران میں دفاعی اور سفارتی روابط مزید مضبوط بنانے پر زور دیا گیا ہے. علاقائی امن و استحکام کے فروغ کے لیے مشاورت جاری رکھنے پر اتفاق ہوا ہے. وزیر اعظم اور ایرانی وزیر خارجہ کی ملاقات بھی ہونے جا رہی ہے. اور وہ جو خبریں تھی کہ امریکنز بھی آ رہے ہیں, تو ابھی 4 بجے تک امریکنز نہ تو پاکستان پہنچے ہیں, نہ ہی کسی بات کی تصدیق ہوئی ہے کہ وہ پاکستان کے لیے نکلے ہیں یا نہیں نکلے, یا ان مذاکرات کے اندر کیا ہونے جا رہا ہے. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. پاکستان زندہ باد.